کس جامعہ مسجد معظم پانی خدمات انجام دیتا پیشیمی ادارہ کور اور الحمدللہ آج سے دارالعلوم قریشیہ میاں پیر نصیر صاحب نے دست مبارک دی ہمارا سند حوالہ کرا آکے بحمد گنائی فرامی سنگرامہ یمن چھو درجے حفظ سرد امام اکیل از دل اور ایم پت چھو ایسی بیا بچا عرفان احمد بٹ سے عرفان احمد بٹ فرام ترکانجل یمن تے دن پیر میاں نصیر سر یمن دن سنت یہ کوئی معمولی بات نہیں ہوتی یم چھتی محفاظ کرام یمو قرآن بوزنوں کو چھو جائی جائے اور وہ کی رستش بوزن میں یہ ان سے کہنا چاہتا ہوں یہ افراد منام جو دارالعلوم قریشیہ نے کیا دیا ہے یہ دارالعلوم قریشیہ نے یہی حفاظ کرام آپ کا حوالے کیا اور انشاءاللہ مسلم یہ آپ سے وعدہ ہے ہمیشہ ہر بنی روزی تو یہ حفاظ کرام دیوان جی انشاءاللہ مسلم اور علماء کرام روز تو انشاءاللہ ہوا دارالعلوم قریشیہ اہل سنت والجماعت کا ایک عبدالی ادارہ ہے ایک مضبوط ادارہ ہے اس کو